अस्सलामुअलैकुम प्यारे व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम आपको सऊदी अरब के एक ऐसे शहर की सैर करवाएंगे जिसको दुनिया का जदीद तरीन शहर समझा जाता है। जी हाँ नाजरीन, जब ये तामीर हो जाएगा तो ये शहर दुनिया का सबसे अनोखा और महंगा तरीन शहर साबित होगा। दोस्तों, हाल ही में इस शहर की तामीर में क़यामत की कई निशानियां ज़ाहिर हो चुकी हैं। ये शहर 172 किलोमीटर लंबा होगा। इसमें कोई भी रोड किसी भी किस्म का तामीर नहीं किया जाएगा। नाजरीन करामी, मैं आपको बताता चलूँ, दिलचस्प बात तो ये है कि इस जदीद शहर में कोई भी गाड़ी नहीं चलेगी। इस शहर को इस तरह डिज़ाइन किया गया है कि इसका एक सिरा रड से जबकि दूसरा किनारा तबूक शहर के साथ मिलेगा। इस शहर की तामीर 2017 में शुरू की गई, लेकिन सऊदी हुकूमत ने 2021 में इस शहर के प्रोजेक्ट के बारे में आगाह किया और आज भी इस प्रोजेक्ट के कई हिस्से खुफिया रखे गए। प्यारे व्यूअर्स, शहजादा सुलेमान के मुताबिक ये शहर 2030 से पहले मुकम्मल हो जाएगा। इस शहर में एक मसनूई चांद भी लगाया जाएगा। प्यारे व्यूअर्स, सऊदी अरब अपनी गिरती हुई इकनॉमी को बचाने के लिए अपना सब कुछ दांव पर लगाकर इस प्रोजेक्ट को तामीर कर रहा है। अगर ये मंसूबा नाकाम हो गया तो सऊदी अरब के साथ क्या कुछ हो सकता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको इस प्रोजेक्ट की लागत के साथ साथ इसकी तमाम तफसील से भी आगाह करेंगे। लिहाजा आप लोगों से सिर्फ एक ही गुजारिश की जाती है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें और हमारे YouTube चैनल एक्सप्लोर्ड वर्ल्ड को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं वीडियो का बाकायदा से आगाज़ इस उम्मीद से करता हूँ आपने हमारा चैनल एक्सप्लोर्ड वर्ल्ड को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया होगा और साथ में मौजूद बेल आइकन उसको भी लाजमी दबा दें। शुक्रिया। प्यारे व्यूअर्स, सऊदी अरब के इस जदीद प्रोजेक्ट को द न्योम सिटी का नाम दिया गया है। न्योम सिटी इस्लामी दुनिया का एक मुनफरिद और अनोखा शहर होगा। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब की मईशत को मजबूत और मुल्की आमदनी बढ़ाने के लिए इस प्रोजेक्ट का आगाज़ किया, क्योंकि वो अपने ऑयल मार्केट के इंसार की तरफ नहीं जा रही। दोस्तों, शहजादा सुलेमान मशरकी और मगरबी सियाहत को सऊदी अरब लाना चाहते हैं और इसी वजह से इस शहर की तामीर की जा रही है। प्यारे व्यूअर्स, कहा जाता है कि जब न्योम सिटी मुकम्मल तामीर और कामयाब हो जाएगा तो लोग दुबई की खूबसूरती को भूल जाएंगे। शहजादा सुलेमान के मंसूबे के मुताबिक इस शहर में 90 लाख के करीब लोग रिहाइश अख्तियार कर सकेंगे। इस मंसूबे पर तकरीबन $500 बिलियन की लागत आएगी। प्यारे व्यूअर्स, अंधेरे में जगमगाते साहिल, वसीओ अरीज सहराओं वाले मुल्क में करोड़ों की तादाद में दरख्त, मगनातीसी कोर से ज़मीन के ऊपर उड़ती हुई मुसाफिर ट्रेनें, एक मसनूई चांद सहरा के साथ साथ 100 मील तवील माहौल दोश करेगी। इस शहर के डिज़ाइन में आमने सामने दो एक जैसी इमारतें खड़ी दिखाई देती आपको नज़र आएंगी, जो कि 500 मीटर ऊंची हैं, जिनकी चौड़ाई तकरीबन 100 किलोमीटर से भी ज़्यादा बताई जाती है। प्यारे व्यूअर्स, 2021 में शहजादा सुलेमान ने बेल्जियम मुल्क जितने सहरा को एक जदीद शहर में तब्दील करने का ऐलान किया। मोहम्मद बिन सलमान ने इस मंसूबे से एक जदीद तरीन शहरी ज़िंदगी की बुनियाद रखने का वादा किया। दोस्तों, इसी प्रोजेक्ट की वजह से सऊदी अरब में अरबों डॉलर की सरमायाकारी पड़ी है। प्यारे व्यूअर्स, न्योम सऊदी अरब के शहर तबूक में एक कसीर मुल्क और कसीर सरहदी जदीद इक्तसादी शहर का नाम है। न्योम सिटी के रकबे की बात की जाए तो ये शहर कुल 10,230 मुरब्बा किलोमीटर पर तामीर किया जा रहा है। ये शहर मुश्तरका तौर पर सऊदी अरब, उर्दून और मिस्र के सरहदी इलाकों में तामीर किया जा रहा है। मुस्तकबिल के बेमिसाल माहौल। दोस्तों, सऊदी अरब के शहर न्योम की तामीर के लिए कबायली अफराद की नकल मुकानी ज़रूरी है।
لیکن جو شہری اس پروجیکٹ میں رکاوٹ پیدا کر رہے ہیں انہیں لمبے عرصے کے لیے قید یا سزائے موت کا سامنا اس ملک میں کرنا پڑ رہا ہے۔ پیارے ویورز، سعودی عرب انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں بین الاقوامی تنقید کے باوجود نیوم سٹی کی تعمیر کو جاری رکھے ہوئے ہے۔ پیارے ویورز، کئی علماء کرام کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس شہر کی تعمیر قیامت کی ایک بہت بڑی نشانی ہوگی۔ اس سے پہلے بھی مدینہ کے قریب ایک پہاڑی پر دجالی محل تعمیر کیا جا چکا ہے، جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ دجال ایک پہاڑی پر کھڑا ہوگا، مدینہ اور مسجد نبوی کا وہ نظارہ کرے گا، لیکن اس شہر میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ اسی لیے نیوم سٹی کو دجالی شہر یا دجالی منصوبے کا نام بھی دیا جا چکا ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں ناظرین کرامی، سوچنے والی بات تو یہ ہے کہ اس قدر بڑی رقم کی فراہمی سعودی عرب کو کہاں سے ہو رہی ہے؟ تو اس کا صرف ایک ہی جواب ہے کہ اسرائیل، کیونکہ نیوم سٹی کی ایک سرحد تو اسرائیل سے جا کر بھی ملتی ہے۔ یہ شہر صرف تعمیر سعودی عرب میں ہو رہا ہے، لیکن اس پروجیکٹ کا مکمل کنٹرول یہودی ممالک کے پاس ہے۔ دوستو، یہ دجالی طاقتیں آہستہ آہستہ پورے عرب پر قبضہ کرنا چاہتی ہیں۔ دجال کی آمد سے پہلے یہودی گریٹر اسرائیل کی تعمیر کرنا چاہتے ہیں، یعنی اس ملک کو ان تمام حصوں تک پھیلانا جو حضرت سلیمان علیہ السلام کی سلطنت میں شامل تھے، اور ان حصوں میں سے ایک سعودی عرب بھی ہے۔ پیارے ویورز، اس کے علاوہ عرب کے کئی ممالک، عراق، شام، مصر، اردن، یہ تمام ملک حضرت سلیمان علیہ السلام کی سلطنت میں شامل تھے۔ اسی وجہ سے یہودی سعودی عرب کو گریٹر اسرائیل میں شامل کرنے کے لیے کئی قسم کے منصوبے بنا رہے ہیں۔ دوستو، پریشانی والی بات تو یہ ہے کہ سعودی عرب آسانی سے ان دجالی طاقتوں کا شکار بنتا جا رہا ہے۔ دلچسپ بات تو یہ ہے کہ نیوم سٹی میں کوئی بھی اسلامی قانون نافذ نہیں ہوگا۔ پیارے ویورز، اس شہر میں ہزاروں کی تعداد میں ڈانس کلبز، نائٹ کلبز، شراب خانے اور دوسرے تمام بے حیائی کے اڈے بھی تعمیر کیے جا چکے ہیں۔ یہ کام شہزادہ محمد بن سلمان کے لیے کوئی خاص توجہ نہیں رکھتا، کیونکہ شہزادہ سلمان پچھلے ہی مہینے سعودی عرب کے شہر دمام میں کئی شراب خانوں اور ڈانسی کلبز کا افتتاح کر چکے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں ناظرین کرامی، اس پاک سرزمین، جس سرزمین پر ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور کئی انبیاء کرام آرام فرما رہے ہیں، اس سرزمین پر تمام یورپی اور دجالی کلچر داخل کیا جائے گا۔ اس شہر میں عورتیں بے حیا لباس بھی گھوم سکیں گی۔ دوستو، اس شہر میں بے حیائی بھی بہت زیادہ ہوگی۔ اس شہر میں عورتیں بے لباس بھی گھوم سکیں گی۔ پیارے ویورز، یہ شہر جدید ٹیکنالوجی کا عملی نمونہ ہوگا۔ اس شہر میں بہت زیادہ بے حیائی بھی ہوگی۔ اس کے علاوہ اس شہر کو مکمل طور پر روبوٹس کنٹرول کریں گے۔ یہ شہر ایسے حیرت انگیز خصوصیات کا حامل ہوگا جو پوری دنیا میں اور کہیں بھی موجود نہ ہو سکے گا۔ آپ کو میں بتاتا چلوں ایک حیران کر دینے والی بات کہ اس شہر میں اڑنے والی کاریں دیکھنے کو ملیں گی۔ پیارے ویورز، اس کے علاوہ اس شہر میں مصنوعی بارشیں برسائی جائیں گی، جس سے یہ شہر سرسبز کیا جائے گا۔ دوستو، یہ سب قیامت کی نشانیاں ہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ قیامت اس وقت تک برپا نہیں ہوگی جب تک یہ سرزمین سبزہ نہ اگا لیں۔ اس شہر کا اپنا ایک الگ ایئرپورٹ بھی تعمیر کیا جائے گا، جو پوری دنیا کا سب سے ایڈوانس ایئرپورٹ ہوگا۔ پیارے ویورز، اس شہر کو یہودی اپنی تجارت کا مرکز بنائیں گے۔ اس شہر کے تعمیر ہونے سے یہودیوں کے قبضے میں 30,140 مربع کلومیٹر حصہ آ جائے گا، جو کہ سعودی عرب کی ملکیت ہے، اور اس علاقے میں یہ لوگ ایک بڑی بندرگاہ تعمیر کریں گے، جس سے وہ ایشیا، یورپ اور افریقہ میں بھی تجارت کر سکیں گے، کیونکہ یہ بندرگاہ تینوں بر اعظموں کے سینٹر میں تعمیر کی جائے گی۔ اس عمل سے یہودی سعودی عرب کی معیشت کو بھی اپنے قابو میں لے لے گی۔
پیارے ویورز، ہم اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتے ہیں کہ ایسے دجالی شہروں سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں محفوظ رکھے اور ان دجالی شہروں کو بنانے والوں کو نیست و نابود کرے۔ آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پیارے ویورز، یہ تھی اس شہر کی سیر۔ امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ہمارے یوٹیوب چینل ایکسپلور ورلڈ کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی دوسرے سفر میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔